कराची में महाना 2 करोड़ की मंशियात फरोख्त करती थी। कस्टमर्स में शोबिस इंडस्ट्री और सियासतदानों के अहल खाना भी शामिल। अनमोल उर्फ पिंकी के दौरान तफ्तीश होशरुबा इंकशाफात। फूड डिलीवरी ब्रांड की जाली यूनिफॉर्म में कोकेन सप्लाई की जाती। अनमोल का ANF पर भी रिश्वत लेने का इल्ज़ाम। कहा कोकेन नेटवर्क के तकरीबन 700 से 800 सारिफीन हैं। अदाकारा और मॉडल सारा MQM रुकन कौमी असम्बली सादिक इफ्तिखार और उनकी अहलिया भी राब्ते में थी। मुल्ज़िमा गैंग के जरिए स्कूलों के कम उम्र बच्चों को टारगेट करती थी। गैंग पोश इलाकों और निजी तालीमी इदारों में मंशियात सप्लाई करता है। प्रोसिक्यूशन का ओवरऑल प्रॉब्लम तो है ना, लेकिन हम इसको इंशाल्लाह बेहतर करेंगे और सुबह जो प्रायोरिटी वाले केसेस हैं उनको और बेहतर तरीके से। तो इसमें खलास जो है पिंकी के केसेस में उनको कैसे दुरुस्त किया जाएगा? इंशाल्लाह होगा जी। पूरा हमारी तरफ से कोई खला इस तरह का नहीं है। वो कोई और कह रहा है तो वो खला नहीं होता। ये तो जब कोर्ट में जाएगा तो फिर पता चलेगा। पिंकी को प्रोटोकॉल देने वालों से तवील इंक्वायरी। DIG वेस्ट ऑफिस में 9 घंटे पूछकर जारी रही। SSP सिटी अली हसन, SHO गार्डन, SIO समेत 7 अफसरान और एहलकारों का बयान ले लिया गया। 3 लेडी कांस्टेबल से भी बयान कलमबंद। We had extremely positive and productive conversations and meetings today. American and Chinese people share much in common. Together we have the chance to draw on these values to create a future of greater prosperity, cooperation, and happiness and peace for our children. A special world with the two of us united and together. अमरीकी सदर ट्रंप ने चीन को भी सुपर पावर मान लिया। चीन के तारीखी दौरे पर आए ट्रंप ने कहा, ताकतवर मुल्क मुत्तहिद होते हैं तो दुनिया खास रुख इख्तियार कर लेती है। इक्तिसादी ताउन वक्त की अहम ज़रूरत है। चीनी सदर की अमरीका को पार्टनरशिप की पेशकश। सदर ट्रंप के एजाज़ में स्टेट डिनर से खिताब में कहा, हमें हरीफ नहीं शराकतदार बनना चाहिए। चीन और अमरीका साथ तरक्की कर सकते हैं। बाहमी ताउन में ही जीत है। महाज आराई से दोनों मुल्कों का नुकसान होगा। President Xi would like to see a deal made. He would like to see a deal made. And he did offer. He said, if I can be of any help at all, I would like to be of help. Because, he did say that. Yeah, he did say that. And look, anybody that buys that much oil has obviously got some kind of a relationship with him. But he said, I would love to be of help. If I can be of any help whatsoever, he'd like to see the Hormuz Strait open. चीनी सदर ने आबने हुर्मुज़ खोलने में मदद की पेशकश की। अमेरिकी सदर ट्रंप ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू में बताया, सदर शी जिनपिंग ने आज़ाद जहाज़रानी यकीनी बनाने और ईरान तनाज़ा ख़त्म कराने में ताउन का यकीन दिलाया। चीनी सदर की ख्वाहिश है कि आबने हुर्मुज़ जहाज़रानी के लिए खुली रहे। पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत की तरह अब मौशी ताकत बनाना है। सफ़र तवील और दुश्वार है। कौम फैसला कर ले तो सब मुमकिन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा, 10 मई को पूरी कौम ने शानदार तरीके से मार्का हक मनाया। दुश्मन हमारी बहादुरी को रहती दुनिया तक याद रखेगा। नया आईनी तरमीम लेकर आने की बात है ना, इनफॉर्मली ना फॉर्मली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कोई बात नहीं। चाहे वो आईनी तरमीम हो, चाहे वो बजट हो, मेरे इजाजत के बगैर, मेरे वोट के बगैर वो नामुमकिन है। पीपल्स पार्टी की हिमायत या बगैर आईनी तरमीम या बजट पास करना मुमकिन नहीं। आईनी तरमीम से मुतालिक पीपल्स पार्टी से फिलहाल कोई बात नहीं की गई। बिलावल भुट्टो कहते हैं, 26वीं और 27वीं तरमीम में सूबों के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया। सुप्रीम कोर्ट और आईनी अदालत में तमाम सूबों की नुमाइंदगी पीपल्स पार्टी की वजह से मुमकिन हुई। JUI को सियासत मत सिखाओ बल्कि हमसे सीखो। हम नफरत की सियासत दफन और असूलों की सियासत करते हैं। असूलों से तजावुज़ करेंगे तो मुकाबला करने के लिए भी तैयार हैं। मौलाना फजलुर रहमान का कराची में जलसे से खिताब। 22 मई को मुल्क भर में मुजाहिरों का ऐलान।
اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف جماعت اسلامی آج اسلام آباد میں احتجاج کرے گی۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں حکومت نے خزانہ بھرنے کے لیے پیٹرول پر لیوی 117 روپے تک پہنچا دی۔ حکومت کو لیوی ختم کر کے عوام کو ریلیف دینا ہوگا۔ وفاقی وزراء پیٹرولیم قیمتوں میں مزید اضافے کی باتیں کر رہے ہیں۔ 28ویں آئینی ترمیم کے لیے حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات جاری۔ مجوزہ آئینی ترمیم اور بعض قوانین میں تبدیلیوں کے لیے 3 سے 4 مسودے تیار۔ نئے NFC ایوارڈ کے ساتھ نہروں والا معاملہ بھی زیر بحث۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام صوبوں کے حوالے کرنے کی تجویز زیر غور۔ ذرائع کا کہنا ہے وفاق نے BISP کا بوجھ اٹھانے سے معذرت کر لی۔ موقف اپنایا، دفاع، قرضوں اور سود کی ادائیگی کے بعد وفاق کے پاس کچھ نہیں بچتا۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کہتے ہیں NFC ایوارڈ کو نہ چھیڑا جائے، اس سے صوبے متاثر ہوں گے۔ آئینی ترامیم پارلیمان کا حق ہے، لیکن اتفاق کی رائے نہ ہو تو ترمیم نہیں کی جا سکتی۔ پاکستان کا فتح 4 گراؤنڈ لانچ کروز میزائل کا کامیاب تربیتی تجربہ۔ ISPR کا کہنا ہے فتح 4 میزائل آرمی راکٹ فورس کمانڈ کی جانب سے مقامی سطح پر تیار کیا گیا۔ جدید ایوونکس اور نیویگیشنل سسٹم سے لیس میزائل ہدف کو درست نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ صدر، وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل سمیت عسکری قیادت نے کامیاب تجربے پر اطمینان کا اظہار کیا۔ منصوبے میں شامل ماہرین کی فنی مہارت اور عزم کی بھرپور ستائش کی۔ ون کانسٹیٹیوشن ایونیو اسکینڈل میں حیران کن انکشافات۔ معاملے پر FIA اور CDA افسران کا کردار نظر انداز۔ دستاویزی ثبوت ARY نیوز نے حاصل کر لیے۔ الزامات ثابت ہونے پر 18 مارچ 2017 کو فراڈ، جعلسازی، اختیارات کے ناجائز استعمال پر مقدمہ ہوا۔ FIR میں سابق چیئرمین CDA کامران لاشاری، بسم اللہ گروپ کے عبدالحفیظ شیخ اور دیگر کے نام شامل۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قائم کردہ تحقیقاتی کمیٹی نے انکوائری مکمل کر لی۔ حکومتی شخصیات، اعلیٰ سرکاری افسران اور رہائشیوں کے بیانات قلم بند کیے۔ کرپشن کے خلاف بھرپور کارروائی کی ہے۔ 49 آفیسرز کے خلاف ابھی بھی انکوائری ہو رہی ہے۔ تقریباً 19 لوگ سسپینڈ ہو چکے ہیں، 17 لوگ ریموول فرام سروس ہو چکے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں کرپشن کے تمام راستے بند کر دیے۔ اب تقرریاں اور تبادلے وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سے ہوتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کا صوبے میں کرپشن کے خلاف بھرپور کارروائی کا دعویٰ۔ کہا صوبے میں کرپشن کا بیانیہ بنانے والے ثبوت نہیں دیتے۔ IMF نے وفاق کے نمائندوں کی 5300 ارب کی کرپشن رپورٹ کی، اس پر کوئی بات نہیں کرتا۔ لائیو ڈیش بورڈ کی بدولت ستھرا پنجاب میں بدعنوانی بے نقاب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ادارہ جاتی احتساب کی نئی مثال قائم کر دی۔ مریم نواز نے خود کسی ادارے کا احتساب کر کے کیس اینٹی کرپشن کو بھیجا۔ وزیر اطلاعات اسما بخاری نے بتایا ستھرا پنجاب فیصل آباد میں گڑبڑ محسوس ہونے پر وزیر اعلیٰ نے فوری طور پر آڈیٹرز کی خصوصی ٹیم فیصل آباد بھیجی۔ تحقیقاتی ٹیم نے ٹھیکیداروں اور سرکاری افسران کا منظم گٹھ جوڑ بے انعقاد کیا۔ یہ گٹھ جوڑ براہ راست ستھرا پنجاب کے منصوبوں کو نقصان پہنچا رہا تھا۔ تحقیقات کسی کی شکایت یا بیرونی دباؤ کا نتیجہ نہیں بلکہ وزیر اعلیٰ کی کڑی مانیٹرنگ کا ثمر ہے۔ مریم نواز آنکھ ہر گلی ہر پروجیکٹ پر ہے، عوامی پیسے پر ڈاکہ ڈالنے والوں سے آہنی ہاتھ سے نپٹیں گے۔ کوکین کوئن انمول پنکی اپنے فنگر پرنٹ تیزاب سے مٹا چکی۔ پولیس ریکارڈ سے بچنے کے لیے مبینہ طور پر فنگر پرنٹ مٹائے۔ مئی 2024 میں لاہور سے منشیات فروش جارڈن گینگ پکڑا گیا۔ جارڈن گینگ کی نشاندہی پر پنکی کو بھی حراست میں لیا گیا۔ پنکی نے پولیس انسپکٹر سے تعلقات بنائے، بھاری رشوت دی۔ پولیس انسپکٹر شوہر کی مدد سے گرفتاری سے بچتی رہی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کوکین ڈیلر انمول پنکی کی گرفتاری سے متعلق رپورٹ طلب کر لی۔ ذرائع نے بتایا پنکی کے نیٹ ورک سے متعلق درج مقدمے اور دیگر تفصیلات طلب کر لی گئیں۔ ملزمہ پنکی کے خلاف لاہور میں درج مقدمے میں تفتیش کی تیاری کر لی گئی۔ لاہور میں درج مقدمے میں ملزمہ پنکی کو لاہور لے جایا جائے گا۔ ایرانی فٹ بال ٹیم کی امریکہ روانگی سے پہلے تہران میں شاندار الوداعی تقریب سجائی گئی۔ صدر مسعود پزشکیان ٹیم کو الوداع کہنے خود انقلاب اسکوائر پہنچے۔
फीफा वर्ल्ड कप किट की रुनुमाई की गई। परचम उठाए हजारों मद्दाहों ने शिरकत की। ईरानी सदर टीम के कैंप भी पहुंचे। टीम ने 12 नंबर की जर्सी पेश करके सदर को अपना 12वां खिलाड़ी बना लिया। ईरान वर्ल्ड कप के ग्रुप जी में मौजूद। ग्रुप मुकाबले सियाटल और लॉस एंजलिस में खेले जाएंगे। टीम की 18 मई को तुर्की फिर वहीं से अमेरिका रवानगी मुतवक्के है।